وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف نے مسجد نبوی میں نماز جمعہ ادا کی، مسجد نبوی میں روضہ رسول پر حاضری دی۔ وزیر اعلیٰ نے پاکستان میں امن، سلامتی اور استحکام کے لیے دعا بھی کی۔ وزیر اعلیٰ نے ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے بھی دعا کی۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف نے مسجد نبوی میں نماز جمعہ ادا کی، مسجد نبوی میں روضہ رسول پر حاضری دی۔ وزیر اعلیٰ نے پاکستان میں امن، سلامتی اور استحکام کے لیے دعا کی۔ وزیر اعلیٰ نے ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے بھی دعا کی۔